السلام علیکم جی. سلارے پٹھے کا آپ کو شوق کرا رہا ہوں. گھر کا ہی پٹھا ہے ماشاء اللہ, 10 پر صاف ہوا ہے. یہ اس کا کندہ ہے ماشاء اللہ. اس کا یہ والا پار دیکھیں ماشاء اللہ, فیروز پوری پار ہے, اور یہ کبوتر بھی فیروز پوری کبوتروں میں سے بنا. ماں اس کی فیروز پوری کبوتری ہے. یہ اپنے پار جو ہے آہستہ آہستہ یہ سارے سلارے کر دے گا. کیسے سمٹا ہوا کبوتر ہے, اس طرح کی شیپ میں ہاتھ میں آئے کبوتر, ایسے ہو جانا چاہیے کبوتر کو. ماشاء اللہ بڑا مضبوط پٹھا ہے ماشاء اللہ. اس کو اب جوڑوں میں لگانا ہے انشاء اللہ. یہ پٹھی بھی گھر کی ہے, ماں کی طرف سے یہ دونوں جو ہیں, ماں ان کی دونوں کی ایک ہی ہے, فیروز پوری کبوتری ہے. باپ دونوں کے فرق ہیں, ماں سیم ہے. اس کی آنکھ کا شوق کریں ماشاء اللہ. یہ اس کا کندہ ہے, یہ بھی 10 پر صاف ہو گئی بھی. یہ ایج میں اس سے بڑی ہے. اس کی اور بھی 2 بہنیں میرے پاس جوڑوں میں ماشاء اللہ لگی ہوئی ہیں اس وقت. اس کو اب انشاء اللہ بند کریں گے جوڑے کے لیے. شوق کریں اس کی آنکھ کا. بالکل ویٹ لیس کبوتر ہے ماشاء اللہ.